اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام شاہویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاہویز نیٹ ورک آج کی ویڈیو ہے شب قدر کی راتوں کا خاص وظیفہ اسپیشل وظیفہ فار شب قدر نائٹ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے ناظرین ماہ رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو چکا ہے اس عشرے کو جہنم سے آزادی کا عشرہ کہا جاتا ہے اس عشرے کے شروع ہوتے ہی ہماری تاک راتوں کی تلاش بھی شروع ہو جاتی ہے ماہ رمضان کی تاک راتوں کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا یہ رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے جو اس سے محروم ہے وہ ہر چیز سے محروم رہا اور اس کے خیر سے وہی محروم ہوگا جو پورا محروم ہے وہ پانچ راتیں یہ ہیں 21, 23, 25, 27, 29 ہمیں ان پانچوں راتوں میں عبادت کر کے ان تاک راتوں کی فضیلتیں حاصل کر لینی چاہیے دوستو اس رات میں زیادہ سے زیادہ عبادت اور عمل کیے جائے اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے آج ہم آپ کی خدمت میں کامیابی کا وظیفہ لے کر آئے ہیں جسے پڑھنے سے ہماری دین اور دنیا دونوں کامیاب ہو جائے گی انشاءاللہ ویسے اس عمل کو آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں مگر تاک راتوں میں ان کی فضیلت کچھ اور ہی ہوتی ہے اس لیے تاک راتوں میں ان وظیفوں کو ضرور کریں وظیفہ کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں پھر عمل شروع کریں ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو پھر 1100 مرتبہ مینس 1100 ٹائمز استغفر اللہ پڑھے دوبارہ سن لے استغفر اللہ پھر 313 مرتبہ مینس 313 ٹائمز یا فتح پڑھے دوبارہ سن لے یا فتح پھر دوبارہ ایک مرتبہ درشی پڑھے اور ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ اپنی مغفرت کے لیے دعا مانگے جہنم سے آزادی کے لیے دعا مانگے اپنی گناہوں کی بخشش کے لیے دعا مانگے اور پھر اپنی ہر جائز حاجت کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے رکھ کر اپنی جائز حاجت کے لیے دعا مانگے انشاءاللہ اس رات کی فضیلتوں سے ہر بگڑے کام بن جائیں گے اس عمل کو آپ نے 5 تک کی راتوں میں ضرور کرے بھلے ہی ایک رات کرے مگر ضرور کرے اس رات کو نہ جانے دے اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں ویڈیو کو لائک ضرور کریں کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں میرا نام ہے شاہویز خان ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ تب تک اپنا خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ